تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. عن ابي هريره حضرت ابو هريره بیان کرتے ہیں ان رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن الصدر في الصلاه. اللہ کے رسول نے نماز میں صدر کرنے سے منع فرمایا. وَأَن يُغَدِّيَ الرَّجُلُ فَاهُ، اور اللہ کے رسول نے اس سے بھی منع فرمایا کہ کوئی انسان نماز میں اپنے منہ کو ڈھانپ لے. لہٰذا منہ کو ڈھانپنا اور صدر کرنا دونوں منع ہے. صدر کسے کہتے ہیں؟ اس کی تعریفات نیچے بیان کی جا رہی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم سامعین اور ناظرین کرام، الوجیز کے درس نمبر 48 میں آپ تمام لوگوں کا خیر مقدم ہے. سامعین کرام، آج کا سبق ہے صفحہ نمبر 104، جس کا عنوان ہے ما یکره فعله فی الصلاۃ، احکام جس کا کرنا دوران نماز مکروہ ہے، ناپسند ہے. سامعین کرام، درس نمبر 47 میں پانچ چیزوں کو بیان کیا جا چکا ہے، اور آج کے درس نمبر 48 میں مزید دو چیزوں کو بیان کی جا رہی ہے. نمبر 6، السدل و تغطیت الفم، دوران نماز جن کاموں کو انجام دینا منع ہے، مکروہ ہے، ناپسند ہے، ان میں سے چھٹی چیز سدل کرنا اور منہ کو ڈھانپنا ہے. عن ابی ہریرہ، حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہا عن السدل فی الصلاۃ، اللہ کے رسول نے نماز میں سدل کرنے سے منع فرمایا. وَأَن يُغَطِّيَ الرَّجُلُ فَاهُ، اور اللہ کے رسول نے اس سے بھی منع فرمایا کہ کوئی انسان نماز میں اپنے منہ کو ڈھانپ لے. لہٰذا منہ کو ڈھانپنا اور سدل کرنا دونوں منع ہے. سدل کسے کہتے ہیں؟ اس کی تعریفات نیچے بیان کی جا رہی ہے. قال شمس الحق فی عون المعبود، شمس الحق عون المعبود میں لکھتے ہیں قال الخطابی، کہ امام خطابی نے کہا السدل ارسال الثوب، سدل کہتے ہیں کپڑے کو لٹکانا، حتی یصیب الارض، اس طرح سے لٹکایا جائے کہ کپڑا زمین تک آ جائے، تو یہ سدل کرنا نماز میں منع ہے. وقال فی النیل، اور نیل الاوتار میں لکھتے ہیں قال ابو عبیدہ فی غریبہ، کہ ابو عبیدہ نے غریب الحدیث میں لکھا ہے کہ السدل اسبال الرجل ثوبہ، سدل کہتے ہیں کہ کوئی بھی آدمی اپنے کپڑے کو لٹکائے، من غیر ان یضم جانبیہ، کپڑے کے دونوں جانب کو سمیٹے بغیر، بین یدیہ، اپنے دونوں ہاتھ کے سامنے سے، یعنی ایک ایسا کپڑا ہو جس کا دونوں کنارہ کھلا رہے اور زمین تک لٹکنے لگے، اور پیچھے رکوع کرتے ہوئے سجدہ کرتے ہوئے سیفٹی نہ ہو کہ ہو سکتا ہے کہ رکوع کے دوران ان کا پچھلا حصہ نظر آنے لگے، سجدے کے دوران ان کا شرمگاہ ظاہر ہو جائے، کھل جائے، ایسا خطرہ ہو، تو اس طریقے کو کہا جاتا ہے سدل کرنا. فَإِن ذَمَّهُ فَلَيْسَ بِسَدْلٍ، لیکن اگر کپڑے کے دونوں کنارے دونوں سائڈ کو اگر وہ سمیٹ لیتا ہے اور شرمگاہ پچھلا حصہ کھلنے کا خطرہ نہیں ہوتا تو پھر یہ سدل نہیں ہوگا. وقال صاحب النہایا، اور صاحب نہایا لکھتے ہیں ہوا ان یلتحف بثوبہ، سدل کہتے ہیں کہ کوئی شخص اپنے کپڑے کو لپیٹ لے، ویدخل یدیہ، اور اپنے دونوں ہاتھ کو داخل کر دے، من داخل، اندر ہی میں، کپڑے کو پورے جسم پر لپیٹ لے اور ہاتھ اس کے اندر ہی رہ جائے، فیرکعو، اور پھر اسی حالت میں رکوع کرے، فیسجدو، اور سجدہ کرے، وہو کذالک، اور وہ اسی طرح ہو، یعنی ایک کپڑا ہو اس کو اس نے اپنے جسم پر اچھی طرح سے لپیٹ لیا، دونوں ہاتھ ان کے اندر ہی رہ گئے، اب اسی طرح سے رکوع کرتا ہے، اسی طرح سجدہ کرتا ہے، تو یہ سدل ہے. اور یاد رہے اس طرح سے رکوع بھی مکمل انداز میں ادا نہیں ہو سکتا اور سجدہ بھی مکمل انداز میں ادا نہیں ہو سکتا، اور اگر وہ ادا کرنے کی کوشش کرے گا تو عین ممکن ہے کہ ان کا پچھلا حصہ، پچھلا شرمگاہ ظاہر ہو جائے، کھل جائے. قال، اور آگے انہوں نے یہ بھی کہا ھذا مطرد فی القمیص،
صدل کا اطلاق قمیض پر بھی ہو سکتا ہے، وغیرہ من الثیاب، اور قمیض کے علاوہ دوسرے کپڑے پر بھی ہو سکتا ہے، یعنی کوئی بھی ایسا کپڑا ہو، چاہے وہ سلایا ہوا کپڑا ہو یا نہ سلایا ہوا ہو، اس کو اگر لپیٹ لیتا ہے اور دونوں ہاتھ اس کا اندر ہی رہ جاتا ہے، پھر ویسے ہی رکوع کرتا ہے، ویسے ہی سجدہ کرتا ہے، تو یہ صدل کہلائے گا۔ قال، انہوں نے کہا، وقیلا، کہا گیا ہے، ایک تعریف یہ بھی کی گئی ہے، ہوا، صدل کہتے ہیں، اَن يدع وسط الازار، ازار کے بیچ حصے کو رکھے، على رأسی، اپنے سر پر، مان کے چلیے کہ پانچ ہاتھ لمبائی ایک کپڑا ہے، اس کپڑے کا بیچ اگر اپنے سر پہ رکھ لیتا ہے، اور وَيُرُسِلَ طَرْفَيْهِ، اور اس کپڑے کا دونوں کنارہ چھوڑ دیتا ہے، عن یمینہ، اپنے دائیں جانب، وشمالہ، اپنے بائیں جانب، من غیر ان یجعلہما علی کتفی، ان دونوں کناروں کو اپنے دونوں کندھوں پر رکھے بغیر، تو اسے کہتے ہیں صدل۔ ایک کپڑا ہو، اس کا بیچ حصہ سر پہ رکھے، اور دونوں حصہ دائیں جانب لٹکے اور ایک حصہ بائیں جانب لٹکے، تو اس طریقے سے کپڑے کو اپنے سر پہ رکھ کر دونوں جانب لٹکا دینا، کندھے پر کپڑا نہ رکھنا، اسے کہتے صدل، اور اس طرح سے نماز پڑھنا منع ہے۔ قال الجوہری، امام جوہری کہتے ہیں، صدل ثوبہ، اس نے اپنے کپڑے کو لٹکایا، یسدلہ، وہ اسے لٹکاتا ہے، بضم، پیش کے ساتھ، صدلن، مصدر، یعنی امام جوہری نے صدلہ کس باب سے آتا ہے یہ بیان کر دیا کہ صدلہ جب صلہ ثوب ہو تو معنی ہوگا کپڑے کو لٹکانا، اور صدلہ یہ باب نصارہ سے آتا ہے اور مصدر ہے صدلن، اے امام جوہری نے بیان کیا۔ ای ارخاہو، تو صدل کا معنی لٹکانا، اسے جھکانا، تو یہاں پر صدل کے سلسلے میں چند تعریفات پیش کی گئی ہیں، تو اس سلسلے میں صاحب کتاب کہتے ہیں، ولا مانع، کوئی مانع نہیں ہے، کوئی رکاوٹ نہیں ہے، من حمل الحدیث، جس نے مذکورہ حدیث کو محمول کیا، على جميع هذه المعانی، ان تمام معنوں پر، ان کان الصدل مشترکا بینها، اگر صدل ان تمام معنوں میں شامل ہے تو، یعنی صاحب کتاب بتانا چاہ رہے ہیں کہ جنہوں نے بھی اس حدیث پاک کو ان تمام معانی میں استعمال کیا ہے کوئی حرج نہیں ہے، ان کا صدل مشترکن بینہا، اگر صدل کا معنی ان تمام معنوں میں شامل ہے تو۔ وحمل المشترک علی جمیع معانیہ هو المذهب القوی، اور صاحب کتاب نے دوسری بات یہ کہی ہے کہ اس مشترک معنی کو محمول کرنا، علی جمیع معانی ہی، صدل کے تمام معنی پر، هو المذهب القوی، ایک قوی مذہب ہے، ایک قوی ترین قول ہے، یعنی بتانا چاہتے ہیں کہ صدل کی جتنی بھی تعریفات پیش کی گئی ہے، اگر صدل کو ان تمام تعریفات پر محمول کر دیا جائے تو اچھی بات ہوگی، ایک قوی قول ہوگا، ایک درست ہوگا۔ تو صدل کا مطلب یہ ہوا کہ ایک ایسا کپڑا ہو جس کے ذریعے سے لنگی پائجامہ اور کرتا قمیض کا ایک ساتھ کام لیا جائے، اور وہ تنگ کپڑا ہو اور اس میں ایک خدشہ ہو کہ پیچھے کا حصہ رکوع یا سجدے میں ظاہر ہو جائے، تو یہ طریقہ نماز میں اپنانا منع ہے۔ تو دوران نماز جن کاموں سے منع کیا گیا ہے ان میں سے چھٹی چیز یہ ہوئی کہ صدل نہ کرے، اسی طرح سے دوران نماز اپنے منہ کو نہ ڈھانپے۔ نمبر 7، التثاؤب، جماعی لینا منع ہے۔ دوران نماز اگر آپ کو جماعی آ جاتا ہے تو جہاں تک ہو سکے آپ کو روکنا چاہیے، جماعی لینے سے رکنا چاہیے، کیونکہ یہ مکروہ اور ناپسندیدہ کام ہے۔ جماعی ایک علامت ہے سستی اور کاہلی کا، اسی طرح سے نیند آنے کی بھی ایک علامت اور نشانی ہے۔ جب کسی کو تھکاوٹ ہو یا نیند آنے لگے یا پھر اس پر سستی و کاہلی چھائی ہوئی ہو تو پھر اسے جماعی آتی ہے۔ تو اگر دوران نماز جماعی آنے لگے تو اسے جہاں تک ہو سکے روکنا چاہیے، اور ہو سکے تو منہ پر ہاتھ رکھنا چاہیے تاکہ منہ کھلا ہوا نہ رہے۔ عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال، اللہ کے رسول نے بیان فرمایا، التثاؤب فی الصلاۃ من الشیطان، نماز میں جماعی شیطان کی طرف سے ہوتی ہے، یعنی دوران نماز جماعی
یہ شیطان کا کام ہے، شیطانی حرکتوں میں سے ایک حرکت ہے، لہذا فَإِذَا تَثَأَبَ أَحَدُكُمْ جب تم میں سے کسی کو جمائی آئے، فَلْيَكْذِمْ اسے چاہیے کہ وہ روکے، مَسْتَطَاعَ جہاں تک ہو سکے، روکے اگر نہیں رکتا ہے تو اپنے منہ پر ہاتھ رکھ لے، اس طرح سے جمائی کو روکنے کی کوشش کرے، کیونکہ یہ مکروہ فعل ہے، مکروہ کام ہے۔